السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ ناظرین کرام آپ خیریت سے ہوں گے۔ اجمیر شریف سے ایک بہت ہی دردناک خبر موصول ہو رہی ہے۔ پوری خبر جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھے گا اور درمیان میں اسکیپ کر کے یا چھوڑ کر کے نہ جائیے گا۔ ناظرین کرام، رات کے اندھیرے میں مسجد میں گھس کر امام صاحب کا قتل کر دیا گیا ہے۔ ریاست راجستھان کے اجمیر میں پیش آئے وحشیانہ واقعے میں مسجد کے امام صاحب کا قتل کر دیا گیا۔ یہاں موصولہ اطلاعات کے مطابق ہفتے کی صبح رام گنج پولیس اسٹیشن کے حدود میں واقع ایک مسجد میں گھس کر امام صاحب کی جان لے لی گئی۔ ناظرین اکرام، ذرائع کے مطابق صبح تقریباً 3 بجے خان پورہ کنچن نگر میں واقع محمدی مدینہ مسجد میں 3 نقاب پوش حملہ آور داخل ہوئے اور انہوں نے وہاں کے امام مولانا محمد ماہر کا لاٹھیوں سے حملہ کر کے قتل کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اتر پردیش کے رامپور کے رہنے والے 52 سالہ امام صاحب گزشتہ 7 سال سے اس مسجد میں درس و تدریس کے فرائض انجام دے رہے تھے۔ وہ مسجد کے ہی کمرے میں رہا کرتے تھے۔ گزشتہ سال ماہ اکتوبر میں مسجد کے امام صاحب کے انتقال کے بعد مولانا محمد ماہر امامت کے فرائض بھی انجام دے رہے تھے۔ قتل کی وجوہات کا فوری طور پر تو کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ اس واقعے کے بعد علاقے کے عوام میں برہمی کی لہر پائی جا رہی ہے۔ پولیس نے اس معاملے میں کیس درج کر لیا ہے اور چھان بین کر رہی ہے۔ تو ناظرین اکرام، اس طرح کے واقعات کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا، اور چینل پر پہلی بار آئے ہوں تو ہمارے چینل کو اس طرح کی مزید ویڈیوز پانے کے لیے سبسکرائب بھی کر لیجیے گا۔ چلیے پھر ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔